अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इफ्तिखार शराज की खिदमत पे हाज़िर है। आज हम कुछ बात करेंगे और डिजिटल प्लेटफॉर्म्स की, सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स, एक्स को है कि ट्विटर, टिकटॉक, इंस्टाग्राम, फेसबुक और इसी तरह के जो दीगर प्लेटफॉर्म्स हैं, फेसबुक वगैरह। नाज़रीन, अब ये दुनिया भर में जहाँ पे इतलात की के हसूल का एक ज़रिया है, वहीं पे अपनी राय का इजहार का भी बेहतरीन प्लेटफॉर्म्स हैं। और पाकिस्तान भी यकीनी तौर पे यहाँ पे भी बिल्कुल इसमें कोई शक नहीं है कि और डिजिटल मीडिया, सोशल मीडिया एक बहुत बड़ी ताकत बन चुका है। और लोग इतलात की हसूल और अपनी राय के इजहार के हवाले से इन प्लेटफॉर्म को इस्तेमाल करते हैं। तो हालिया दिनों में हमने देखा है कि अब पाकिस्तान में इन प्लेटफॉर्म्स की बंदिश शुरू हो गई है। उस बंदिश के पीछे मकासद क्या हैं, गोया कि वो भी आपको मालूम है, लेकिन हम कुछ डिटेल से बताएंगे। और साथ में दुनिया अब क्योंकि डिजिटल होती जा रही है, और अब तो कोविड के बाद हम कह सकते हैं कि ई बिज़नेस और बहुत कुछ ऐसा बदल गया है कि लोग अब वर्क फ्रॉम होम की बात करते हैं। गोया कि थ्रू इन प्लेटफॉर्म्स के वो अपनी जॉब्स को भी परफॉर्म करते हैं। लेकिन पाकिस्तान में क्योंकि एक सियासी जमात उसके बयानिए को कंट्रोल करना है, उससे जो खौफज़दा लोग हैं उनके पास और तो कोई रास्ता है नहीं। गोया कि दुनिया में तो होता है कि आप कोई भी नैरेटिव चल रहा है, कुछ भी हो रहा है इन प्लेटफॉर्म्स के ऊपर, आप उसके मुकाबले के लिए एक काउंटर कंटेंट पैदा करें, प्रोड्यूस करें और उसका मुकाबला करें। लेकिन पाकिस्तान में आपको पता है कि लोगों को मेहनत करने की आदत नहीं है, बिलखसूस वो कि जो मुखालफिन को की आर्म ट्विस्टिंग करना चाहते हैं, उनके पास वो थर्ड डिग्री वो एक टिपिकल तरीके हैं। या तो बंदे की ज़बान बंद कर दो, या बंदे को गायब कर दो, या उसकी आवाज़ को ही दबा दो। तो बस ये बड़े टिपिकल तरीके हैं, इसी के ज़रिए कंट्रोल किया जा सकता है। बाकी पाकिस्तान में माइंड अप्लाई करके, काउंटर नैरेटिव डेवलप करके किसी भी बयानी का मुकाबला करने की कोई एक तरह से रिवायत नहीं है, बिलखसूस मुख्तलिफ हलकों में जो मैंने बात की है। तो अब यहाँ पे एक्स गोया के ट्विटर अरसा दराज से बंद है, लेकिन स्टैट्स ये बताते हैं कि दुनिया में अब ये जो कंटेंट क्रिएशन है, ये एक इकॉनमी की शक्ल इख्तियार कर गई है। ये एक बहुत बड़ी मईशत है, और जिसका हुजम नाजरीन 2023 में 250 अरब डॉलर है। गोया कि आप हैरान होंगे कि पूरी दुनिया में ये इकॉनमी जो एक तरह से बिज़नेस कर रही है 250 अरब डॉलर का है। और कहा यह जा रहा है कि 2027 में ये जो है इसका वॉल्यूम डबल हो जाएगा। तो गोया कि एक इतलात के मुताबिक, एक अंदाजे के मुताबिक 480 अरब डॉलर की ये एक कंटेंट क्रिएशन इकॉनमी बन जाएगी। तो ज़ाहिर सी बात है, पाकिस्तान दुनिया का 5वां बड़ा मुल्क आबादी के हवाले से, तो बड़ा पोटेंशल है कि अगर इस मार्केट के अंदर, इस इकॉनमी के अंदर पाकिस्तान भी अपना हिस्सा डालेगा तो पाकिस्तान बहुत बड़ा ज़रिया मुबादला इससे कमा सकता है। इसको मालूम है कि जो लोग काम कर रहे हैं इन प्लेटफॉर्म्स, उनको पता है कि यहाँ से जो रेवेन्यू जनरेट होता है वो कितना बड़ा है, उसका वॉल्यूम कितना बड़ा है। तो मेरे ख़्याल में ये एक बड़ी अपॉर्चुनिटी है पाकिस्तान के लिए। लेकिन हो क्या रहा है, यहाँ पे तहरीक इंसाफ का बयानिया, इमरान खान साहब का बयानिया, जिसको मुल्क के मेन स्ट्रीम मीडिया के ऊपर पिछले 2 साल से मुकम्मल उसका ब्लैकआउट किया गया, नहीं दिखाएगी उनकी शक्ल, ना दिखाएगी उनकी स्टेटमेंट, यहाँ तक कि उनका नाम भी लेना एक तरह से नामुमकिन बना दिया गया मेन स्ट्रीम मीडिया पे। लेकिन लोगों ने फिर क्या किया, जब आपका मेन स्ट्रीम मीडिया इतना सेंसर का शिकार हो जाए, इतना दबाव के नीचे आ जाए कि वहाँ पे खुल के बात ना की जा सके, मुल्क की एक सियासी जमात के लिए वहाँ पे ज़ीरो स्पेस कर दी जाए, तो फिर होता यही है। फिर डिजिटल प्लेटफॉर्म्स, आज अगर हम रो रहे हैं, इस मुल्क के सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस साहब ये फरमाते हैं, इस मुल्क के
سابق آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب یہ کہتے تھے کہ یہ ڈیجیٹل میڈیا یہ فتنہ ہے بہت بڑا، یا اس ملک کی وہ سیاسی جماعتیں کہ جو مخصوص طریقے سے جن کو اقتدار میں لایا جاتا ہے وہ بھی ان سے نالاں نظر آتی ہیں۔ لیکن میں حیران ہوتا ہوں کہ ایک طرف تو وہ ان پہ پابندیاں لگائے بیٹھی ہیں اور اس کے بینیفیشری ہیں ان پابندیوں کے، لیکن جب بھی کوئی پیغام دینا ہو، جب بھی کوئی خبر دینی ہو، جب بھی کسی رائے کا اظہار کرنا ہو، تو وہ بھی ٹویٹر کا استعمال کیے بغیر وہ بھی نہیں رہ سکتے۔ تو یہ کتنی بڑی ہپوکریسی ہے کہ ایک طرف تو آپ جو پابندی لگانے والا رجیم ہے اس کا حصہ ہیں، لیکن دوسری طرف آپ اپنی رائے کے اظہار کے لیے اس کو استعمال بھی کر رہے ہیں۔ بڑی ظلم اور زیادتی ہے بہرحال۔ لیکن یہ ہے کہ یہ ایک بہت بڑی اپرچونٹی پاکستان کے لیے تھی جس کو ہم کر سکتے تھے استعمال، لیکن کیا کہیے اس ملک میں جیسے میں نے کہا کہ اب اس سے کئی ماہ سے اس پہ بندش ہے، اور اس بندش کے نتیجے میں پاکستان ہر روز گویا کہ 24 گھنٹے کے اندر 1.3 ارب روپے کا نقصان پاکستان کو ہو رہا ہے۔ ان پلیٹ فارمز کے ذریعے جو ہم نے بزنس کمانا تھا وہ بزنس ہم نہیں کما پا رہے، اس سے انڈیویجولز بھی نقصان ان کو ہو رہا ہے، لیکن ظاہر سی بات ہے الٹیمیٹلی ملک کو بھی ہو رہا ہے، کیونکہ اگر ہم دیکھیں تو صرف 2022 میں گویا کہ انفارمیشن اینڈ ٹیکنالوجیز ان کے ذریعے جو کانٹینٹ کریشن کی گئی ہے، اس میں فری لانسر ہیں جنہوں نے کام کیا ہے، ملک کو انہوں نے کوئی 2.62 ارب ڈالر کا ایک طرح سے بزنس دیا ہے۔ تو آپ اندازہ لگائیں کہ ترسیلات زر جو ہوئی ہیں، یا ہم کہہ سکتے ہیں کہ جو زر مبادلہ پاکستان میں آیا ہے وہ 2.62 ارب ڈالر کما کے دیا گیا ہے۔ تو اب اگر دیکھا جائے تو ایڈورٹائزنگ کا جو اس پہ ڈیجیٹل کے اندر جو پورشن ہے اس بزنس میں وہ بھی اب بڑھ چکا ہے، گویا کہ 21.3%۔ تو اگر آپ ان پلیٹ فارمز کو بند رکھیں گے تو یہاں سے جو ایک بزنس آ رہا ہے ایڈورٹائزنگ کا، پاکستان اس سے بھی محروم ہوگا۔ لیکن کیونکہ عمران خان صاحب کی آواز کو دبانا ہے، تحریک انصاف کی آواز کو لوگوں تک نہیں پہنچنے دینا، تو لہٰذا ٹولز یہی ہیں کہ آپ اس کو بند کر دیں اور پھر اس بات کا اعتراف بھی نہ کریں کہ جب آپ سے عدالتیں پوچھیں، جب آپ سے دنیا آپ سے سوال کرے، امریکہ سے لے کے یورپی یونین تک، باقی جو جرنلسٹ فورم ہیں یا جو آزار اظہادی سے جڑے فورمز ہیں دنیا میں، وہ سب آپ سے پوچھیں تو آپ اس کے بعد منہ پہ ٹیپ لگا کے بیٹھ جاتے ہیں۔ آپ بڑے بھولے اور انجانے بن جاتے ہیں کہ آپ کو تو معلوم ہی نہیں ہے کہ یہ کیسے بند ہوا، کبھی کچھ بہانا کبھی کچھ بہانا، تو یہ آپ کر رہے ہیں۔ تو میرا خیال میں اگر ہم دیکھیں تو گزشتہ سال بھی جو انٹرنیٹ کی بندش ہوئی، اور اس کے پیچھے وجوہات تو یہی ہیں، جس طرح آپ نے 8 فروری کو انٹرنیٹ اور موبائل سروس کو 13 گھنٹے معطل رکھا، تو اس میں پاکستان کو ملین گویا کہ ایک دن کے اندر 390 ملین روپے کا نقصان پاکستان کو ہوا۔ وجوہات آپ کو پتہ معلوم تھے کہ کیا تھیں، یہی تھیں کہ اس الیکشن کو کس طرح مینیج کرنا ہے، اور اس کے لیے ٹیلی فون اور انٹرنیٹ کو بند کرنا مقصود تھا، تو وہ کیا آپ نے۔ اور ساتھ میں یہ اب آپ کو یہ معلوم ہونا چاہیے کہ پاکستان میں اب کوئی 8.5 کروڑ لوگ موبائل یوز کرتے ہیں۔ یہ جو جدید موبائل ہیں اور ان کے اوپر ظاہر سی بات ہے ڈیجیٹل پلیٹ فارمز کیونکہ انٹرنیٹ یوز کرتے ہیں تو وہ یوز کرتے ہیں۔ تو اب اگر آپ ان کو محروم کرنا چاہتے ہیں اس سہولت سے، اور مور امپورٹنٹلی پاکستان کو اتنے بڑے بزنس سے محروم کرنا چاہتے ہیں، تو دنیا آپ کا انتظار نہیں کرے گی۔ آج جو لوگ آن لائن جو بزنس کر رہے ہیں، جو سروسز پرووائڈ کرتے پوری دنیا میں، ان کے کاروبار بڑی بری طرح متاثر ہو رہے ہیں کہ جب آپ انٹرنیٹ کو ڈاؤن کرتے ہیں تو ان کے جو بیرون ملک کلائنٹس ہیں وہ لمبے عرصے کے لیے پاکستان کے لوگوں کا انتظار نہیں کر سکتے، اگرچہ یہاں سے ان کو ایک چیپ لیبر ملتی ہے، چیپ سروسز ملتی ہیں، لیکن وہ کب تک کریں گے انتظار؟ یقینی طور پہ بزنس کسی اور ملک کی طرف شفٹ ہو جاتا ہے، بالخصوص ہندوستان کی طرف، کسی اور طرف جا رہا ہے۔ لیکن یہاں پہ کیونکہ سیاسی محاذ آ رہی ہے، ایک سیاسی مخالف کو چت کرنا ہے، تو اس کے لیے بڑا ضروری ہے کہ آپ موبائل سروس کو، انٹرنیٹ سروس کو، ڈیجیٹل پلیٹ فارمز ہو گئے، سوشل میڈیا پلیٹ فارمز ہو گئے، وہ ٹویٹر ہوگا، وہ انسٹاگرام ہے، یا وہ ٹک ٹاک ہے، یا کچھ اور ہے،
آپ نے ان کو ڈھیلوں بہانوں سے بند کرنا ہے. تو یہ جو بندش ہے ناظرین، اس سے پاکستان کو جو نقصان ہو رہا ہے وہ آج کے دن ہم نے آپ کو بتایا، اور اگر یہ سلسلہ کنٹینیو کرتا ہے تو بہت سارا بزنس پھر پاکستان سے کسی اور طرف شفٹ ہو جائے گا. آج تک اتنا ہی، اجازت دیجیے، خدا حافظ.